سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن۔ سپریم کورٹ نے نیب ترمیم کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی درخواست پر وزارت قانون، نیب اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ روس نے بھارت سے تیل کی ادائیگیاں امارتی درہم میں مانگ لی۔ خبر رسا ادارے کے مطابق روس نے بھارت کو فراہم کردہ تیل کی ادائیگیاں ڈالرز کی بجائے متحدہ عرب امارات کے درہم میں کرنے کو کہا۔ طبی سائنسدانوں نے انکشاف کیا ہے کہ کرونا وائرس کے سب سے عام علامات تبدیل ہو گئی ہیں۔ برطانوی ماہرین کی جانب سے کی جانے والی حالیہ تحقیق میں یہ بات سامنے آئی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کووڈ-19 کی علامات میں تبدیلی آ چکی ہے۔ حکومتی اتحادیوں کو پریس کانفرنس پر تحریک انصاف نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ بڑھکے لگوانے کی بجائے عقل سے کام لیں، رخصتی کی تیاری کریں۔ حمزہ شہباز کو دوبارہ وزیراعلی پنجاب بنوانے کے لیے زرداری نے چودھری شجاعت سے ملاقات کی، جبکہ اس معاملے پر طارق بشیر اور صالق حسین کا بھی پارٹی سربراہ پر دباؤ ہے۔ یدھارتھ فروٹسم 100% نیچرل فلیورگلم چیرتا آٹومیٹڈ الٹرا ماڈرن فیکٹریگلل کئی توڑاد نرمچا لازا آئس کریم، ادھر ریئل آئس کریم، ادھر سوپر نیچرل۔ لازا آئس کریمز سنس 1970۔